وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. واجب الاحترام مشايخ اعظم علماء فضلاء حضرات کرام، میں دل کی گہرائیوں سے اپنے برادر عزیز اصغر چشتی کا شکر گزار ہوں کہ وہ وطن عزیز پاکستان سے ہزاروں میل دور سات سمندر پار ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم اپنے پیر و مرشد شیخ الاسلام والمسلمین حضرت خواجہ محمد قمر الدین سیالوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر خیر سنتے ہیں. یہ اصغر چشتی کا ہم پہ احسان عظیم ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. میں اس دفعہ جب پاکستان کی حاضری ہوئی تو ہمارے ایک لاہور میں ہیں برکات احمد نیاز صاحب، وہ بڑے علمی شخصیت ہے، اس سیاض شریف کے ساتھ بڑا گہرا تعلق ہے، تو انہوں نے میرا تعارف جو کرایا تو میں ان کے حوالے سے کہتا تھا کہ ہم وہاں کانفرنس کرتے ہیں، تو وہ حضرت امیر شریعت کو کہتے ہی یہ لوگ امریکہ میں شیخ الاسلام کانفرنس کرتے ہیں. تو بہرحال ان کے صدقے میں ہمارا نام بھی آ گیا کہ ہم بھی دیار غیر میں بیٹھ کر حضور خواجہ شیخ الاسلام والمسلمین کا ذکر خیر کرتے ہیں. حضرات محترم، جو لوگ گجرات سے تعلق رکھتے ہیں ان کو معلوم ہے کہ گجرات میں ایک بڑی بزرگ ہستی، وقت نہیں ہے جن کے متعلق مزید میں بات کر سکوں، جن کو مولانا عارف صاحب، محمد عارف صاحب کے نام سے لوگ جانتے ہیں، اور وہ آپ کے خلیفہ. ایک محفل میں، نجی محفل تھی، شیخ الاسلام بیٹھے ہوئے تھے، مولانا عارف صاحب ابھی نہیں آئے تھے، یہ وہ بٹ تھے ندیم بٹ، تو شیخ الاسلام سے بات مولانا عارف کی شروع ہو گئی تو آپ نے ایک ہی جملہ فرمایا کہ مولوی عارف واقعی عارف ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ. بیچارگاں
غم گسار بے کساں افتادگاں را دستگیر اے چارائے Yeah.
شعب أشخياء أي عليارا مبتدا عجزنا بعزا دستجي عجزنا